औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अली अबरार और आप देख रहे हैं चैनल 5 न्यूज़ की ख़ुसूसी नशरियात मुहर्रमुल हराम शब आशूर 4 मुहर्रम से आज 7 मुहर्रम है। ये सफ़र आपके साथ रवां दवा है। 12 मुहर्रम तक मैं आपके साथ रहूँगा। सीरत नवासे रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे गुफ्तगू करते हैं। लेकिन आज क्योंकि 7 मुहर्रम है, 7 मुहर्रम मंसूब है उस शहज़ादे से कि जिसके सहरे की आस थी। करबला में शोहदा की तादाद तो कम थी, लेकिन जो शहीद हुए ना, वो अपनी मिसाल आप थे, जिनकी आज शहादत है कि जिनके नाम की आज मेहंदी उठेगी। अपने अपने घरों में तमाम मुसलमान मेहंदी की रस्म अदा करते हैं और मशरूबात सबील के लिए शरबत वगैरह बनाते हैं। और वो बहन, वो बेटियां जो अपने घरों पे बैठी हैं, जिनको अच्छे रिश्ते नहीं आते, यकीन कीजिए कि आज की शब जो कि 7 मुहर्रम की है, ये उस शहज़ादे से मंसूब है कि अगर आप उनके नाम की मेहंदी अपने हाथों पे लगाएंगे तो इंशाल्लाह अगले साल अपने घर जाएंगे और शादी हो जाती है उन बहन बेटियों की, भाइयों की भी। हर कोई मुस्तफ़ीद होगा क्योंकि दिन बड़ा अहम है, शहादत बहुत बड़ी है। क्योंकि आप फ़र्जंद हैं इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के। करबला में जब आपको शहीद कर दिया गया ना, तो इमाम हुसैन ढूंढ रहे थे कि कासिम कहाँ हो, मुझे कासिम आपका लाशा नज़र नहीं आ रहा। तो आवाज़ें आने लगी टुकड़ों से, क्योंकि इमाम वक्त थे। जब जनाब कासिम की आवाज़ नहीं आ रही थी ना, तो जगह जगह लाशे के टुकड़े तकसीम कर दिए गए थे। इस तरह से लाशे को तकसीम किया गया कि खुदा लानत करे उन जालिमीन पर कि जिन्होंने आले रसूल को इस तरह से शहीद किया। किस चीज़ का बदला था, क्या वजह थी? नाज़रीन, विलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जब गदीर खुम में मौला बनाया गया था ना, वो मौला बनाना नागवार गुजरा और वो जंग आज तक नज़र हम देखते हैं कि यजीद आज भी है और हुसैनियत आज भी है। हक के सामने जो डट जाए वो हुसैनियत का अलमबरदार है, और जो यजीदियत का पहरेदार होता है वो आज भी जुल्म कर रहा है। आज हम बात करेंगे सीरत जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की। नाज़रीन, चलते हैं अपने मेहमानों की जानिब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स की आप जीनत बनते हैं। सरमाया मिलत अहले सुन्नत मुफ्ती जाहिद असलम साहब से। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। अल्लामा साहब, शुक्रगुजार कि आज के इस अहम दिन पे आपने वक्त जी, दिया। आपका बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। इनके साथ ही नाज़रीन, आप रूहानी स्कॉलर हैं, लेकिन क्योंकि हाशमी घराने से आपका ताल्लुक़ है, और मेरे पास अल्फाज नहीं है कि एक हाशमी घराना जो दीन इस्लाम की बका के लिए करबला में अपने बच्चों से लेके बुज़ुर्गों तक नज़ान अक़ीदत पेश किया, शहादत के मनसब पर फायज हुए। सईद शाह हाशमी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम बाबा, व बहुत शुक्रिया रहमतुल्लाहि व आपने बरकातुहू। आज के इस अहम जज़ाक अल्लाह, आपने मदु किया, अल्लाह आपको सलामत रखे। बहुत शुक्रिया जनाब। इनके साथ सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, साथी हैं बाबू उमर फारूक हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम बाबू भाई। वालेकुम अस्सलाम सर। बहुत शुक्रिया आज के अहम दिन पे आपने कीमती वक्त दिया। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आज के इस प्रोग्राम में मदु करने का, और यहाँ आने वाले मेहमानों के लिए भी बहुत शुक्रिया। पर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ चैनल 5 का कि उन्होंने हम सबको यहाँ एक गुलदस्ते के मानंद मौका दिया। इंशाल्लाह आगे चलते हैं। इंशाल्लाह जो कि सीरत जनाब कासिम अलैहिस्सलाम पे गुफ्तगू होगी। नाज़रीन, चलता हूँ आज की जो मस्तूर हैं हमारे साथ, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता नाम है, आपकी पहचान मोहम्मद वाले मोहम्मद के ज़िक्र से है। सैयदा मूना काज़मी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रगुजार कि आपने वक्त दिया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि इतने अहम दिन पर मौका दिया कि हम इमाम हसन अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद की यहाँ पर ज़िक्र लेकर बैठे हैं। तो यही बहुत बड़ी बात है कि हमें चुन लिया जाता है इमाम की तरफ से कि हम उनका ज़िक्र कर सकें। और जैसे कराची के हालात हैं, जो ट्रैफिक के हालात हैं, बेशक बड़ी मुश्किल होती है कि लाइव ट्रांसमिशन को करना और मेहमानों का वक्त पे आना। लेकिन गुफ्तगू बड़ी हसीन होने की, क्योंकि ज़िक्र है उस शहज़ादे का कि जिनके
लाश को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में एक गठरी में समेट के लाए थे। नाज़रीन किराम, वक्त हुआ चाहता है एक मुख्तसर से वक्फे का, कहीं जाइएगा मत, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन किराम, वक्फे से वापस आ चुके हैं और ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। मुफ्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लामा साहब, नवासे रसूल की कुर्बानी कभी हम फरामोश नहीं कर सकते, लेकिन वो शहादतें भी हम फरामोश नहीं कर सकते कि जिन्होंने आकर इमाम हुसैन का साथ दिया। खैमे में जब तमाम 72 मौजूद थे तो आपने चिराग को भी बुझा दिया था कि कल शहादतें होंगी, कोई जाना चाहता है चले जाए, मैं राज़ी हूँ, मैं हुसैन राज़ी हूँ। लेकिन सलाम है उन शोदा को कि जिन्हें कहा कि नहीं, हम आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। कूफियों की तरह वो लोग नहीं थे। क्या कहेंगे अल्लामा साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐन नूर तेरा सब घराना नूर का। वाह। हमने आज की इस नशिस्त को मंसूब किया है हज़रत इमाम कासिम अलैहिस्सलाम की शहज़ादे जानिब। कासिम, शहज़ादे कासिम जो शहज़ादे हैं, मेरे आँखों की आँखों का तारा, बेशक। जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आँखों का तारा। और जब मुअर्रिख़ीन ने वाक़े करबला को अपनी किताबों में तहरीर किया ना, तो एक वो वक्त आया कि जब शहज़ादे ने आकर अपने चाचा जान की बारगाह में अर्ज़ किया कि मुझे भी इजाज़त आय इनायत हाय। फरमाएँ कि मैं भी आपकी खातिर, आपकी मोहब्बत में इस्लाम को बचाने के लिए कुर्बान होना चाहता हूँ। तो आपने पहली मर्तबा इजाज़त नहीं दी, क्योंकि आप उनका चेहरा देखकर हाँ, अपने प्यारे भाई की यादों को ताज़ा फरमाया करते थे। बेशक बेशक। और आपके वालिद गिरामी यानी कि हज़रत कासिम के वालिद गिरामी इमाम हसन अलैहिस्सलाम का चेहरा देखकर सहाबा इकराम याद मुस्तफ़ा मनाया हाय करते हाय थे। हाय। अब कुछ इस तरह का माहौल बन गया कि तारीख़ तबरी के अंदर ये बात लिखी गई है, इसकी जल्द 5 है, सफ़ा नंबर 430 था 447। मकतबे का नाम है दार एहया तुरास बैरूत। और इसी तरह अल कामिल फ़ी तारीख़, इसकी जल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 75 था 81। मकतबे का नाम है दारुल कुतुबुल इल्मिया बैरूत। और इसी तरह मकातिलुत तालिबीन, इसके सफ़ा नंबर 93 पर, और मकतबे का नाम है दारुल मारिफा बैरूत। और इसी तरह यही बात अल बिदाया व निहाया जल्द 8 सफ़ा 198 पर मौजूद है। और सियर व एलाम नुबला, इसकी जल्द 3 सफ़ा नंबर 280 से लेकर 315 तक ये अहवाल मौजूद हैं कि क्या कहते हैं तारीख़ तबरी में। तो कमाल लिखा कि जब आपको इजाज़त दे दी गई, पहले अपनी वालिदा माहिदा के पास जाते हैं कि अम्मा जान ज़रा मुझे वो ख़त अता फरमाइए ना कि जो मेरे बाबा जान ने आपको दिया था। तो अब वो ख़त जब लाया गया तो इमाम की बारगाह में पेश किया गया कि ये लीजिए ख़त आपने पढ़ा। तो ख़त के ऊपर तहरीर था कि ए मेरे प्यारे भाई, ए मेरे प्यारे भाई, जब आप अकेले हाँ। मैदान करबला में होंगे, हाय सामने यजीदी खड़े होंगे, तो उस वक्त मेरी तरफ से मेरे बेटे की नुमाइंदगी को कबूल भी फरमाना और इजाज़त भी अता फरमाना। तो इमाम अली मकाम ने उनको जब इजाज़त दी ना, तो मिलकर आने लगे, इमाम अली मकाम रवाना फरमाने लगे। तो उस वक्त का जो नक्शा लिखा गया है, किताब का नाम है मक़तलुल हुसैनी। तो इसी से ये तारीख़ तबरी के हवाले सारे लिए गए हैं। तो उसमें लिखा गया कि फ़ख़रजा इलैहि ग़ुलामुन कअन्ना वजहहु शक़्क़ुल क़मर। कहते हैं कि अचानक एक ग़ुलाम का मतलब यह होता है कि एक लड़का, एक नौजवान। अब यहाँ पर 13 से लेकर 16 तक के अक़वाल मिलते हैं, कहीं पर 14 साल, 13 साल, 15 साल, 16 साल की उम्र है। इस उम्र में हमारे नौजवानों को अपनी ज़रूरियात का पता होता है, लेकिन ये वो नौजवान हैं जिन्हें इस्लाम की फ़िक्र है और नाना के दीन की फ़िक्र है। तो जब वो रवाना हुए, देखा निकले, तो तारीख़ तबरी के अंदर लिखा गया कि उनका चेहरा ऐसे था जैसा कि 14वीं का चांद चमक रहा है। इसलिए कहते हैं कि तू है ऐन नूर तेरा सब घराना नूर का। और अल कामिल फ़ी तारीख़ वालों ने कमाल कर दिया, कहते हैं सुम्मा खाराजा अहलुल बैत कासिम इब्न हसन। कहते हैं कि फिर अहले बैत अतार से बारी आ जाती है शहजादे कासिम की। आप अहले बैत अतार की जानिब से जाते हैं मैदान के अंदर, तो एक तरफ यजीदियों पर एक लर्जा तारी हो जाता है। कहते हैं कि है तो ये बच्चा, मगर बताओ तो ये है कौन। तो देखने वाले कहते हैं कि इसे बच्चा मत समझना, इनकी रगों के अंदर जो खून दौड़ता है वो खून मुस्तफ़ा है, और इनकी रगों के अंदर जो खून दौड़ता है वो हैदरी खून है। फिर उसके बाद मकातिल तालिबीन के अंदर ये लिखा गया
کہ جب ان ظالموں نے دیکھنا کہ نوجوان شہزادہ ہے اور کئی یزیدیوں کو جہنم واصل کر چکا ہے تو ان سے مقابلہ تو نہ کیا جا سکا، تو سب نے کہا کہ سارے یکبارگی طور پر حملہ کرو، کیونکہ ایک ایک ہو کے آتا تو ان کی نسلیں تباہ ہو جانی تھی، مگر ان کا مقابلہ نہیں ہو سکتا تھا۔ پھر اس کے بعد یکبارگی حملہ کیا۔ البدایہ و نہایہ کے اندر لکھا گیا کہ بات یہ ہے کہ ثم قتل اہل البیت قاسم بن حسن، پھر وہ وقت آیا کہ مقابلہ کرتے رہے، جب یزیدیوں نے یک بارگی حملہ کیا تو پھر آپ نے جام شہادت نوش فرمایا۔ پھر امام علی مقام نے جب ان کا لاشا دیکھا تو آپ نے ایک دعائے ضرر فرمائی کہ تباہ ہو جائیں یہ لوگ، برباد ہو جائیں یہ لوگ جنہوں نے میرے پیارے بھائی کی نشانی کو شہید کر دیا۔ اور اس طرح کے یہ الفاظ ہیں آپ کے، اور باقاعدہ اس طرح اسی روایت کو حضرت امام زین العابدین نے بھی نقل کیا ہے کہ جب وہ گئے تھے تو ایک ماحول بن گیا تھا، ہر طرف یزیدیوں میں لرزہ طاری ہو گیا کہ یہ قاسم ہیں۔ انہوں نے کہا جی یہ وہ ہیں کہ ان کو عام نہیں سمجھنا، ان کے اندر حیدری خون بھی دوڑتا ہے، بی بی فاطمہ زہرا کا خون بھی دوڑتا ہے، اور امام حسن علیہ السلام کا خون بھی ہے، اور یہ خون مصطفیٰ ہیں۔ اور جب آپ نے یکبارگی طور پر ان کا مقابلہ کیا، جب وہ سامنے کھڑے نہ ہو سکے تو حملہ کرنے کے بعد دیکھا کہ لاشا تو ہے مگر لاشے کے اندر سے بھی نور کی شعاؤں کا ظہور ہو رہا ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور۔ کیا خوبصورت خلاصہ آپ نے بیان کیا۔ مونا قاسمی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مونا، جیسے کہ مفتی صاحب کی آپ نے گفتگو کو سماعت کیا، جناب قاسم ہم شکل امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام، اور روایت میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ جناب قاسم اتنے نازک تھے، خوبصورتی کی تو انتہا تھی، آپ حجاب میں رہتے تھے، اور چند ہی شخصیات ہیں آل محمد کی جو حجاب میں رہتی تھی۔ شہزادے اکبر بھی حجاب میں رہتے تھے، اپنا چہرہ نہیں دکھاتے تھے، نظر لگ جاتی تھی، اور جب وہ کپڑے پہنتے تھے کہ یہ کپڑے جسم کے ساتھ اگر لگ جاتے تو خون آ جاتا، یعنی اتنے نازک، ہائے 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 آل رسول کہ کیا کہنے، کہ ایسے نوجوان کو، ایسے خوبصورت نوجوان کو کیسے شہید کیا ہوگا۔ بالکل، شہادت کی تو ہم بات کرتے ہی ہیں، یہ فضائل امام حسن کے فرزند کے فضائل اتنے زیادہ ہیں کہ آپ نے ابھی بات کی خوبصورتی کی، تو خوبصورتی کیوں نہ ہو کہ تاریخ کہتی ہے کہ سر سے لے کر کمر تک امام حسن علیہ السلام جو تھے وہ رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شبیہ تھے، اور حضرت قاسم اپنے بابا کی شبیہ تھے، یعنی کہ شبیہ پیغمبر اگر کوئی ہستی ہیں تو حضرت علی اکبر کے ساتھ ساتھ حضرت قاسم علیہ السلام، تو حسن و جمال کا عالم تو ہوگا کہ آج ہمارے بچے تیار ہو جائیں تو ہم بہت زیادہ ان کو تیار ہونے کے بعد نظر اتار رہے ہوتے ہیں، ان ماؤں کا کیا عالم ہوگا کہ جن کے بچے ہی شبیہ پیغمبر ہوں، اور حسن کا کیا عالم ہوگا۔ اور حضرت قاسم علیہ السلام جب نبی اللہ دنیا سے جا رہے تھے تو ایک پیغام دیا تھا کہ میں تم میں دو گراں قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک میرے اہل بیت ہیں، یعنی کہ کتاب صامت اور قرآن ناطق، بولتا ہوا قرآن۔ یہاں حضرت قاسم علیہ السلام کی بات کریں تو آغا صاحب نے بات کی 9 محرم کی کہ بتیوں کو بجھا دیا گیا اور سب سے پوچھا گیا کہ کون شہیدوں میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ جب مولا عباس علمدار علیہ السلام کو امام حسین علیہ السلام نے فہرست دی اور کہا کہ فہرست میں سب کے نام بتاتے جاؤ، تو ایک مرتبہ حضرت قاسم علیہ السلام، وہ 13 سالہ بچے تھے جو کھڑے ہو کر کہتے تھے کہ کیا چچا میرا نام بھی ہے؟ تو مولا حسین ابن علی علیہ السلام فرماتے تھے کہ تم چھوٹے ہو، ابھی بیٹھ جاؤ، تمہارا نام دیکھتے ہیں آتا ہے یا نہیں۔ مطلب اتنا بے صبرا پن تھا میدان میں جانے کا، شہادت کو نوش فرمانے کا، کہ کچھ سالوں پہلے جب قرآن نازل ہوا تو پروردگار عالم نے ایک آیت نازل کی، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ لوگ یہ نہیں سمجھ پائے کہ موت کا بھی کوئی ذائقہ ہوتا ہے، موت بھی کوئی ذائقہ رکھتی ہے۔ کئی سالوں بعد میدان کربلا میں امام حسن کے فرزند بتاتے ہیں کہ جب مولا حسین ابن علی علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ بتاؤ تم موت کو کیسا پاتے ہو، تو امام حسن کے فرزند کہتے ہیں موت کو میں شہد سے زیادہ شیریں پاتا ہوں۔ یعنی کہ جو موت اللہ کے لیے ہو، جو موت اسلام کے لیے ہو، جو موت دین کے لیے ہو، جو موت اللہ کے ارکان کو بچانے کے لیے ہو، وہ شہد سے زیادہ شیریں ہو جاتی ہے۔ یہاں ذائقہ بتایا جا رہا ہے۔ اور شہادت کا عالم یہ ہے کہ شہادت کا جیسے انہوں نے کہا کہ بچہ بچہ ایسا تھا کہ میدان کربلا میں کوہرام تھا، طے یہ ہوا تھا ایک بر ایک کی جنگ ہوگی، یعنی کہ ایک کے مقابلے میں ایک ہی آئے گا،
لیکن کربلا کا بچہ بچہ ون مین آرمی کہ جب میدان میں جاتے تھے اور ان کو واصل جہنم ایک کے بعد ایک کرتے جاتے تھے تو مجبوراً لعینوں کو حکم دینا پڑتا تھا کہ اب سب ایک ساتھ حملہ کرو. اور امام حسن کے فرزند پر جب ایک ساتھ حملہ ہوا اور زین سے زمین پر آنے لگے تو ایک مرتبہ آواز دیتے ہیں چچا میں گھوڑے سے گر گیا, اماں میں گھوڑے سے گر گیا, کیونکہ یتیمی میں وقت گزارا. اور یتیمی کے ساتھ امام حسین علیہ السلام نے اتنا ان کو پیمپرڈ کر کے پالا تھا, اتنا زیادہ محبت سے پالا تھا, اتنے نازک تھے. جیسے کہ کہا ابرار بھائی نے کہ کرتا بھی اگر موٹا ہوتا تھا تو ان کے خون آنے لگتا تھا. اتنا نازک بدن ایک شہزادہ. جب وہ زین سے زمین پر آئے تو ایک طرف سے امام حسین علیہ السلام آخری آواز کو سن کر دوڑے, ایک طرف سے مولا عباس علمدار دوڑے. تو جب یہ گھوڑے پر سوار ہو کر آنے لگے تو فوج اشقیاء میں شور اٹھ گیا کہ عباس آ رہے ہیں, حسین آ رہے ہیں. دائیں جانب کی فوجیں بائیں جانب اور بائیں جانب کی فوجیں جب دائیں جانب ہوئیں تو زندگی میں جناب قاسم علیہ السلام کا لاشا جو تھا وہ پامال ہو گیا تھا, ٹکڑوں میں بٹ گیا تھا, کیونکہ نازک بدن تو آلریڈی تھے. وہ جب ٹکڑوں میں بٹ گیا تو امام حسین علیہ السلام میدان کربلا میں, یہ مظلومیت ہے امام حسین علیہ السلام کی جو ہم سوچتے نہیں ہیں. آج لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ ماتم کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, ہم شہادت پہ نہیں روتے, ہم اس مظلومیت پہ روتے ہیں. آج اگر زخمی ہونے کے بعد کوئی شہید ہو جائے تو اس کو ہم کہتے ہیں, ہم کتنا ہمارا دل رو رہا ہوتا ہے, جس کو ہم نہیں جانتے ہم ان شہداء پہ بھی روتے ہیں. یہاں پر ایک چچا اپنے اس بھتیجے کو جس کو دیکھ کر اپنے بھائی کو یاد کیا کرتے تھے, دیکھتے ہیں کہ ہر طرف خاک ہے مگر کوئی نظر نہیں آتا. آواز دیتے ہیں بیٹا قاسم کہاں ہو, آواز کا جواب نہیں آتا. دوبارہ آواز دیتے ہیں, جواب نہیں آتا. مولا فرماتے ہیں میں امام وقت ہو کر آواز دے رہا ہوں کہاں ہو. وہ جو 18,000 کے عالمین کے امام ہوں اور وہ کسی چیز کو پکاریں تو بے جان چیزیں بھی بول پڑتی ہیں. یہ وہ ہستیاں کہ اگر کنکر ہاتھوں پہ رکھ لیں تو وہ بھی کلام کرنے لگتے ہیں. جب فرمایا کہ میں امام وقت ہو کر تمہیں آواز دے رہا ہوں, مجھے پکارو, تم کہاں ہو, تو ایک مرتبہ تاریخ کہتی ہے, راویوں نے لکھا کہ حضرت قاسم کے لاش کے ایک ایک ٹکڑے نے اٹھ اٹھ کر بتایا کہ آقا میں یہاں ہوں, مولا میں یہاں ہوں, چچا میں یہاں ہوں. اور عالم یہ تھا کہ ان ٹکڑوں کو دیکھ کر مظلومیت امام حسین, غربت امام حسین علیہ السلام کہ جو لاشوں پر لاشیں اٹھا کر لاتے رہے, یہ وہ جنازہ تھا جس پر کھڑے ہو کر امام حسین علیہ السلام سوچ رہے تھے کہ یہ جنازہ میں کیسے اٹھاؤں. اپنی ابا کو اتارا اور اس کو زمین پر بچھا دیا. خاک کربلا پہ بچھانے کے بعد ایک ایک ٹکڑے کو چنتے جاتے ہیں, روتے جاتے ہیں اور شکر خدا بجا لاتے جاتے ہیں. رضاً بقضائہ و تسلیما لامری, امام حسین علیہ السلام نے ہر جنازے پر شکر اللہ کا ادا کیا. اور جب یہ گٹری خیام حسینی میں پہنچی تو اس کا عالم یہ تھا کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کو پہلے بلایا گیا اور بی بی سے کہتے ہیں قاسم کا لاشا آ گیا. تو بی بی ہاتھوں میں تلاش کرتی ہیں کہاں ہے میرے قاسم کا لاشا. تو مولا کندھے پر سے گٹری اتارتے ہیں اور سامنے رکھ دیتے ہیں, اور پھر خیام حسینی میں جو کوہرام تھا اس کا تو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جب جناب قاسم کو شہید کر دیا گیا نا, جب لاشا پامال ہو گیا تو گٹھی کو سمیٹا, ٹکڑوں کو سمیٹتے ہیں اور جب خیموں میں لے کے آتے ہیں تو کیا منظر تھا بابا. ہم کیسے فراموش کر سکتے ہیں آل رسول کی قربانیوں کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. 7 محرم الحرام کو لعینوں نے, خبیثوں نے پانی بند کر دیا, پانی بند کر دیا. انہوں نے پانی بند کر کے سمجھا کہ ہم نے اسلام کو فتح کر لیا. نعوذ باللہ, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ان کے غلاموں کی آپ کرامات دیکھیں, ان کے غلاموں کو دیکھیں. ان کے غلاموں کی اگر آپ دیکھیں, خواجہ غریب نواز نے اپنے مرید کو حکم دیا کہ یہ کاسا لے کے جاؤ اور انا ساگر کو کہو کہ تمہیں خواجہ نے بلایا. تو انا ساگر پورا خواجہ غریب نواز کے کاسے کے اندر آ گیا. تو ان کے غلاموں کی یہ شان ہے. اگر امام حسین چاہتے تو نہر فرات کیا, نہر نیلم بھی آ جاتا وہاں پر. آپ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے مطلب اسلام کو فتح کر لیا, اسلام کو قیامت تک فتح نہیں کر سکتے. کیا شان احمدی کی, چمن میں ظہور ہے, ہر گل ہر شجر میں محمد کا نور ہے. محمد کا نور تو ہر ایک کے اندر محمد کا نور موجود تھا. اس نور کو کون مٹا سکتا ہے؟ کسی کی طاقت نہیں ہے کہ اس نور کو مٹا دیتا. اس میں کوئی شک نہیں ہے بابا. ٹکڑے چنتے ہوئے قاسم کے کہا مولا نے
टुकड़े जब लाशे के पास आए ना तो ढूंढ रहे हैं सर कहाँ है, पैर कहाँ है, हाथ कहाँ है, हम तो सिर्फ बयां कर रहे हैं। आप तसव्वुर कीजिए नाज़रीन किराम, ऐसा खूबसूरत नौजवान और जिसके लाशे को पामाल करने के बाद, और अभी ज़ाकिरा ने कहा कि ये वाहिद आले रसूल का घराना है, बड़ा मजलूम घराना है। अगर इनके बाबा की बात की जाए तो इनका लाशा वापस आया, दफन होने के लिए जा रहे थे इमाम हसन, लेकिन दोबारा तीर बरसाए गए। ये वो लाशें हैं जो बार बार शहीद हुए। अगर मासूम अली असगर की बात की जाए तो मौला आपकी मजलूमियत को सलाम है, आपके सब्र को सलाम है कि शहजादे अली असगर के लाशे को भी 2 बार शहीद किया गया। जब इमाम हुसैन ने तपती रेती के अंदर मौला असगर को लिटा दिया ना, आखिरी रामगाह तक पहुंचा दिया, तो जब लाशों की गिनती हुई ना 10 मुहर्रम को, तो शिमरी ने कहा कि एक लाशा कम है। तो किसी मालूम ने कहा कि हमने देखा कि हुसैन जो है वो एक छोटे से बच्चे को गोद में उठाए दरिया की तरफ जा रहे थे, शायद हुसैन ने वहाँ बच्चे को छुपा दिया हो या कुछ भी कर दिया हो। तो मालूम ने कहा कि जाओ ढूंढ के लाओ, या दफन कर दिया इमाम हुसैन ने वहाँ जाके। तो नेज़ों के साथ एक दफ़ा फिर मासूम अली असगर को शहीद किया गया और शहजादा कासिम को बार बार शहीद किया गया, बार बार शहीद किया गया कि टुकड़े चुनते हुए कासिम के कहा मौला ने, हाय अफसोस के आने में मुझे बहुत देर लगी। बाबू भाई आपकी जानिब आऊँगा, आले रसूल का जिक्र हो रहा है और मुहर्रम जब जब आता है मुसलमानों का जज्बा जो है वो उभर आता है, क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया मौका देने का। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं तो ये कहूँगा कि कायनात के बनने का कोई मकसद था, ये वैसे नहीं बना है। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से आप शुरू करें तो जितने भी और अल्हामी किताबें आई है, तो जो रसूल आए, अम्बिया कराम आए, पैगम्बर आए, तो वहाँ लफ्ज़ अहमद का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ये तमाम चीज़ें आई है और हिस्ट्री में ये चीज़ें हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहता हूँ कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हम इस उम्मत में पैदा हुए हैं, मुसलमान हैं, बिल्कुल हम मुसलमान हैं और इस उम्मत में पैदा हुए हैं। और ये वो चीज़ें हैं ऑन रिकॉर्ड बाकायदा तौर पर। अल्लाह पाक ये खाली कुरान के हद तक नहीं, ये आज तक ये चीज़ें बाकायदा तौर पर साबित भी कर रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब विलादत फरमाए तो कौन नहीं थे, वालिद मोहतरम, कुर्बानी दी। दिखाया गया कि ऐसा ना हो कि कल को कोई शख्स उठे और कहे कि मैं यतीम पैदा हुआ था। आप देखिए हिस्ट्री किस किस तरीके से। फिर जब आप आते हैं हज़रत अली उल मुर्तज़ा की तरफ, मौला अली की तरफ, तो वहाँ देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनसे मोहब्बत क्या है, किस कदर थी। हालांकि लोग बहुत सारे थे, कुरैश में थे बहुत सारे, चाचा थे, दीगर थे, लेकिन मौला अली अलैहिस्सलाम क्यों इतने प्यारे थे, उनसे क्यों लगा। और वो समझो पैदाइश से रहकर उन्हीं के साथ थे। फिर उनके बाद से जब ये लड़ी नीचे की तरफ आती है तो आप करबला तक जाते हैं, तो 7 मुहर्रम हराम की बात आती है कि पानी बंद कर दिया गया, आखिरी ऑप्शन पानी बंद कर दिया गया और 10 मुहर्रम आने को है। फिर तो मुझे ये बताया जाए कि ये जितनी भी इन, जैसे ज़ाकिरा साहिबा ने कहा कि मजलूमियत थी, तो मैं कहता हूँ मजलूमियत तो चलो एक छोटी सी बात हो गई, जुल्म और बर्बरियत थी। हाय हाय हाय, बेशक, और टारगेट किलिंग थी, सही, ये जुल्म और बर्बरियत थी कहते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं, ये हम बार बार बताते रहेंगे, हम बताते रहेंगे, ये हम ना भी बताएंगे तो चलता रहेगा सिलसिला। क्यों? ये एक तारीख का बदतरीन जुल्म हुआ है, बेशक, तो ये रिपीट होता रहेगा। और जब जब मुहर्रम आएगा हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे, क्योंकि हर कोई तंजीम जीतती है ना, इलेक्शन जीतते हैं तो बैनर उठा के रोडों पे आ जाते हैं। किसी के तंजीम के बंदे को शहीद कर दिया जाए तो वो रोडों पे आके बाकायदा उसके जज्बे खाकी को उसी झंडे के साथ लपेट देते हैं कि भाई इसका ताल्लुक फ़लाँ जमात से था, इसका ताल्लुक फ़लाँ जमात से था। लेकिन कुर्बान जाऊँ नवासे रसूल की कि इनका ताल्लुक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम हुसैन किसी एक फ़िका के थोड़ी हैं। ये करबला में कोई मुझे बताए तो कि करबला क्या सिर्फ फ़कत शियाओं के लिए गए? नहीं, ऐसा नहीं है। सिर्फ नाना के दीन के लिए, सिर्फ कलमा हक के लिए
نانا کے دین کو بچانا تھا. اگر شیعہ کہیں کہ نہیں ہمارے لیے گئے تھے, سنی کہیں نہیں ہمارے لیے گئے تھے, اور بھی فقہ کہیں کہ ہمارے لیے نہیں, انہوں نے فقط دین بچایا, کلمہ بچایا. اب جو کلمہ پڑھنے والا ہے اس پہ لازم ہے کہ کلمہ بچانے والوں کا ذکر کریں, اور ہر محرم آپ کے نام کا کم سے کم کچھ نہ کریں تو ایک گلاس شربت کا ہی بنا کے بانٹ دیں, تاکہ ہم اس چیز کو ریلائز کر سکیں کہ ظلم ہوا تھا. کیا کہیں گی مونا؟ جی مونا. میں کہوں گی کہ اگر ایک گلاس شربت بھی نہیں تو ٹھنڈا پانی. اور آپ نے کہا کہ صرف شیعہ سنی یا مسلمانوں کی قربانی نہیں تھی, عالم اسلام کو ایک قانون دیا امام حسین علیہ السلام نے, یا حق ہے یا باطل ہے, بیچ کا کوئی راستہ نہیں ہے. اور فقہ تو تھے ہی نہیں جی, اس وقت فقہ کہاں تھا, وہاں فقہ صرف دو ہی تھے, ایک حسینیت کا, ایک یزیدیت کا. اور اگر آج ہم اپنے پلیٹ فارم سے ایک میسیج آپ کو پہنچا دیں, اور اگر ہم اس پلیٹ فارم پہ آ جائیں, علامہ صاحب آپ تشریف آئیں, بابا آپ ہیں, عمر بھائی آپ ہیں, یہاں دیکھیں اتحاد ہے نا, اتحاد بین المسلمین ہے, یہاں اہل تشیع بھی ہیں, یہاں اہل سنت بھی ہیں. تو آج ہم اگر اس چیز کو, اس دامن کو پکڑ لیں, آج 7 محرم کی اس نشریات میں, چینل 5 کی نشریات میں عہد کر لیں کہ ہم نے یا تو یزیدیت کا ساتھ دینا ہے یا حسینیت کا ساتھ دینا ہے, تو یقین کیجئے یہ نفسا نفسی, یہ تعصب, یہ ختم ہو جائے گا. مفتی صاحب کیا کہیں گے؟ جی بالکل, کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین؟ واہ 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 بشر واہ, کے تارے ہیں حسین, انسان کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. واہ واہ دیکھیں میں یہ بات کرتا ہوں کہ حسین سے مقابلہ تو بنتا ہی نہیں ہے نا, بے شک بے شک, کیونکہ امام علی مقام کے مقابلے میں کھڑا ہونا ایسا ہی ہے گویا کہ آپ امام الانبیاء کے مقابلے میں آ گئے بے ہیں, شک بے شک. کیونکہ میرے آقا نے تو بات ہی ختم فرما دیا. اچھا, ان سے محبت کے بغیر میں کہتا ہوں کہ جینے کا بھی حق نہیں علامہ ہے. صاحب قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں, اگر نوازہ رسول سے ہم منہ پھیریں گے تو رسول خدا سے منہ پھیریں گے, کیونکہ رسول خدا کا قول کس کو یاد نہیں ہے, حسین منی وانا من الحسین, کہ میں حسین سے ہوں, حسین مجھ سے ہے. اب جو رسول خدا کو اپنا کہتا ہے اس پہ لازم ہے کہ امام حسین کے اس دن کو منائے. بے شک آپ نے, میں یہی حدیث سنانا چاہ رہا تھا, بات دل سے دل کو راحت ملتی ہے, محبت کا رشتہ ہے, کہ میرے آقا نے بات ہی ختم فرما دی نا, کہ فرمایا کہ ان سے صرف محبت ہے, بس محبت ہے, بس محبت ہے, ان سے محبت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ سرکار نے فرمایا کہ الحسین منی وانا من الحسین. آج تک ہم نے اس حدیث کو سنا تو ہے, مگر آج میں آپ کو بڑے اعلیٰ انداز کے اندر اس کی تشریح بتا دیتا ہوں, مختصر انداز میں. فرمایا کہ حسین مجھ سے ہیں, یعنی حسین کا ظہور مجھ سے ہے, حسین کا صدور مجھ سے ہے. اس کی شرح کچھ یوں سمجھیے کہ میرے آقا فرماتے ہیں کہ ہر عورت کی اولاد کی نسبت اور تعلق اس کے باپ کے خاندان کی جانب ہوتا ہے, مگر جب امام علی مقام کی بات آئی نا, موجم کبیر جلد نمبر 22 صفحہ 423 ہے, حدیث نمبر 1042 ہے, مجموع الزوائد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 224 ہے, مسند فردوس جلد 3 صفحہ نمبر 264, حدیث نمبر 4787, الاکمال فی اسماء الرجال جلد 19 صفحہ نمبر 483 پر ہے کہ میرے آقا نے فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے, یعنی کہ حسین کا ظہور مجھ سے ہے. وہ اس طرح ظہور ہے کہ ہر بچے کا خاندان دیکھا جاتا ہے, مگر امام علی مقام کی جب باری آئے نا, آپ نے فرمایا کہ اس کا ولی بھی میں ہوں, اس کا باپ بھی میں ہوں, اس کا نانا بھی میں ہوں, اس کا وارث بھی میں ہوں. اور پھر اگلا جملہ رہ گیا نا, وَأَنَا مِنَ الْحُسَيْن. اب یہ بات بھی سن لیجئے ابرار بھائی, توجہ, کہ میں حسین سے ہوں کا کیا مطلب ہے. فرمایا کہ میرے اسلام کا ظہور حسین سے ہوگا, میری سنت کا ظہور حسین سے ہوگا, اسلام کا نفاذ حسین سے ہوگا, میری سنتوں کا محور حسین سے ہوگا. اور میدان کربلا کے اندر بظاہر تو امام علی مقام کی شہادت تھی, مگر باطنی طور پر یہ شہادت مصطفیٰ کی تھی. اور اس پر جو ہے نا شرح لکھی ہے, ملا علی قاری نے اس حدیث کی وضاحت لکھی, مرقات المفاتی, اس کی جلد 9 صفحہ 3952 دار الفکر ہے. اور اس کے علاوہ علامہ عبدالرؤف مناوی فیض القدیر جلد 3 صفحہ 488 پر لکھتے ہیں, اور تحفۃ الحافظی جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 307 پر ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ میں حسین سے ہوں کا کیا مطلب ہے, بینی و بینہ کمال الاتصالی والمحبتی, یعنی میرے اور حسین کے درمیان میں اتنا کمال کا محبت ہے کہ حسین مجھ سے جدا نہیں ہے, میں حسین سے جدا نہیں ہوں. اور پھر فرمایا کہ میری اور حسین کی اتنی محبت ہے کہ میرے بعد یدوم ذکری و یبقی امری بسببی یفعلہ بعد
دی, فرمایا کہ میرا اسلام, میری شریعت, میرے احکامات جو دنیا پر چھا جائیں گے وہ امام علی مقام کی شہادت کے بعد چھا جائیں گے. ہاں بھائی تو فرمایا کہ یہ بات ہے کہ میں حسین سے ہوں, کا یہ مطلب ہے. اور پھر اس کا یہ بھی مطلب ہے, سرکار فرماتے ہیں کہ امام علی مقام نے وہاں پر جو قربانیاں دی تھیں, یہ قربانیاں حسین کی جانب سے خالی نہ سمجھنا, بلکہ ظاہری طور پر تو امام علی مقام کی قربانیاں تھیں اور باطنی طور پر اپنے نانا کی قربانیاں پیش کر رہے تھے. علامہ صاحب آپ نے یقین کیجئے کہ تاثر تھوڑا چینج کر دیا انہوں نے, اور ایسی گفتگو آپ نے کر دی کہ یہ وہ عمر بھائی بابا یہ وہ عقیدہ ہے جو ہر مسلمان کا ہونا چاہیے. اور فقہ, ہم اپنے آپ کو فقہ واریت میں نہ تقسیم کیجئے. گزارش ہے آپ سے ہاتھ جوڑ کے, یا تو حسینی بن جائیے یا یزیدی بن جائیے, فقہ دو ہیں. کیونکہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا, جب آپ وقفے سے واپس آئیں گے تو میں بتاؤں گا کہ اس خان وعدے میں کس کس کو رسول خدا نے کہا کہ یہ مجھ سے ہے اور میں اس سے ہوں, اگر اس کو اذیت دی تو گویا مجھ رسول کو اذیت دی. وقفے سے جب واپس آئیں گے تو یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.